नाज़रीन, हजारों इसराइली जासूस और फौजी फलस्तीन के कब्जे में, दर्जनों हेडक्वार्टर्स का कंट्रोल भी फलस्तीन ने संभाला। इस वक्त इसराइल पूरी तरह से घुटनों पर आ चुका है। उनका जो रिमोट कंट्रोल है वो इस वक्त फलस्तीन के हाथ में आ चुका है। उनकी पूरी नेशनल सिक्योरिटी दांव पर लग गई है और उसका कंट्रोल भी इस वक्त फलस्तीन की मज़ामती तहरीक के पास आ चुका है। और ये मुश्किल तरीन सूरत हाल देखकर अमेरिका ने इसराइल के खिलाफ सबसे मुश्किल पोजीशन ले ली है, सख्त तरीन उनको पैगाम दिया है और हंगामी तरीन दौरे पर ब्लिंकन इस वक्त इसराइल पहुंच चुके हैं, जहां पर हतमी फैसले किए जाने हैं। तो ये अहम तरीन तफसीलात, ताज़ा तरीन डेवलपमेंट्स हमारे पास आ चुकी हैं। किस तरह से हेडक्वार्टर्स पर कब्जा किया, वहां पर किस तरह से सिक्योरिटी सर्वर्स उठाए गए, जिससे पूरी उनकी नेशनल सिक्योरिटी तबाह बर्बाद हो चुकी है। और ये अब किस तरह रशिया को मुंतकिल किए जाने हैं और पूरी तरह से इसराइल की बर्बादी शुरू होने वाली है। ये तमाम अहम तरीन तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। सबसे पहले हम नाज़रीन आपको बताते हैं कि कल इसराइल किस तरह जंग से खुद भागा है। वो इतना हवास बाख्ता और शिकस्त खोरदा हो चुका है कि उसने एक तकब्बुर और गरूर के साथ फिरौन बनकर जंग शुरू की थी और कहा था कि फलस्तीनियों की नस्लें मिटा देंगे, लेकिन आज वो खुद किस तरह से जंग से भागा है। कल जब मुआहदा खत्म होने में 1 घंटा बाकी था, बल्कि 75 मिनट बाकी थे, तो वो सबसे टफेस्ट टाइम था। बहुत ही क्रूशल वो घड़ी आ गई थी क्योंकि मुआहदा जो है वो एक्सटेंड नहीं हो रहा था और ऐसा लग रहा था कि जंग दोबारा से शुरू होने वाली है। और जो इसराइली वॉर प्लेन्स हैं, उनके ड्रोन्स हैं, वो भी गजा मतलब उनके आसमान पर पहुंच चुके थे और पूरी तरह से लड़ाई दोबारा से शुरू होने वाली थी। जो मज़ामती तहरीक है वो तो पहले से ही तैयार बैठी हुई थी। उन्होंने तो पहले दिन से कह रखा है कि हमारे हाथ हमेशा ट्रिगर पर रहेंगे और हम तब तक मुआहदे की पासदारी करेंगे जब तक दुश्मन करता है। तो पूरी तरह से मज़ामती तहरीक हमला करने के करीब थी। सिर्फ वो चंद मिनट्स का इंतजार कर रही थी कि मुआहदे की वो खिलाफ वर्जी ना करे। जो ही टाइम खत्म होगा उसके बाद वो हमला शुरू कर देंगे और चंद मिनट बाकी रह गए थे। लेकिन फिर देखिए कि इसराइल खुद इससे फरार हुआ और इसराइल ने खुद कहा कि ठीक है, हम 1 दिन का और मुआहदा कर लेते हैं। फिर उन्होंने अपने जहाज भी वापस बुला लिए, अपने ड्रोन्स भी वापस बुला लिए, अपनी जो नेवी है उसको भी वापस कर दिया। आप देखिए कि उनके पास सिर्फ जमीनी फौज है मज़ामती तहरीक के पास, लेकिन इनके जहाज, इनके ड्रोन्स, इनकी टेक्नोलॉजी, इनकी नेवी, इनके टैंक्स सब बुज़दिली दिखाकर पीछे हट गए और खुद मुआहदे में एक्सटेंशन की। तो इस तरह पूरी तरह से इसराइल अब खुद जंग से भाग रहा है, जो बड़े तकब्बुर के साथ गजा को मिटाने के लिए निकला था। तो आज बरोज जुमेरात 1 दिन का वक्फा मजीद बढ़ाया गया है। अब देखते हैं कि कल ये एक्सटेंड होगा या फिर दोबारा से फाइट शुरू हो जाएगी। तो अहम तरीन मुलाकातें जारी हैं और अगले आने वाली जो चंद घंटे हैं, क्या ये एक्सटेंड होगा या फिर दोबारा से लड़ाई शुरू हो जाएगी, बहुत अहम है। लेकिन इसराइल पूरी तरह से शिकस्त खोरदा हो चुका है। उसकी अपना मीडिया, उसकी अपनी मिलिट्री अब ये तस्लीम कर चुकी है। अहम तरीन हक़ाइक़ मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं जो कि नाकाबिले तरदीद हैं। खुद उन्होंने अपनी शिकस्त को तस्लीम किया है और उसके बाद मैं आपको जो हेडक्वार्टर्स पर कब्जे हुए हैं, जो उनके सिक्योरिटी सर्वर्स उठाए गए हैं, किस तरह ये रशिया और ईरान को मुंतकिल किए जा सकते हैं, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले आप ये उनके जनरल का बयान उन्हीं के मीडिया पर देखिए कि इसराइली आर्मी डजंट हैव द एबिलिटी टू डील विद सेवरल एरिनाज, यानी सेवरल फ्रंट्स सेम टाइम, कि वो एक ही वक्त में बहुत सारे जो फ्रंट्स है, जिस तरह लेबनान का है, जिस तरह सीरिया है, वहां पर रशियन फोर्सेस डिप्लॉय हो चुकी हैं। फिर आपका गजा का महाज है, फिर आपका वेस्ट बैंक का महाज है, फिर यमन का महाज है। इन सब पर वो नहीं लड़ सकते और आगे अगर जंग बढ़ती है तो उसमें जॉर्डन और इजिप्ट भी शामिल हो सकता है। तो वो इतने फ्रंट्स पर लड़ने की काबिलियत नहीं रखती, बल्कि वो तो एक फ्रंट पर भी लड़ने की काबिलियत नहीं रखती। तो इतने जब फ्रंट खुलेंगे तो इनके इतने टुकड़े होंगे, इनको अंदाजा भी नहीं है। फिर उनका एक और अहम तरीन बयान देखिए कि हमास रिलीजेस प्रिजनर्स फ्रॉम द प्लेस वी वर सपोज टू कंट्रोल इन नॉर्थ। ये सबसे अहम तरीन जुमला है, उनका स्टेटमेंट है, जो उनकी शिकस्त का मुंह बोलता सबूत है। उन्होंने खुद ये मोहर सबत कर दी है। वो कह रहे हैं कि ये तो वहां से कैदी निकाल कर ला रहे हैं नॉर्थ से, जहां पर हम दावा कर चुके थे कि हमारा यहां पर कब्जा है। तो अगर वहां पर हमारा कब्जा था तो फिर ये वहां से कैदी कैसे सामने लेकर आ रहे हैं और वहां पर लोग भी मौजूद हैं। तो खुद उनका मीडिया जो है वो उनके जनरल जो हैं तस्लीम कर रहे हैं कि ये हमारी शिकस्त है। जो हम पहले क्लेम करते रहे कि हमने इतना कब्जा कर लिया, ये हमारे कंट्रोल में आ गया है, वो सब बकवास थी और उसमें कोई हकीकत नहीं थी। फिर आप उनका एक और बयान देखिए कि एयरफोर्स कांट विन वॉर
टुडे कि आज के दौर में ये एयर फोर्स जो है वो इस तरह जंग नहीं जीत सकती, आपको ज़मीनी तरह से जाकर लड़ना होगा। और जब ज़मीनी फ़ौज उनकी जाती है तो वहाँ पर उनके टैंकों का भी कब्रिस्तान बनता है और उनके हज़ारों फ़ौजी भी हलाक हो रहे हैं। तो वो किसी भी तरह से जो है वो फतह उनके नसीब में अब नहीं लिखी गई, हर तरफ उनको शिकस्त से शिकस्त है। अब मैं आपको सिक्योरिटी सर्वर्स, उनके स्पाइज, उनके सोल्जर्स, उनके ऑफिसर्स किस तरह फ़लस्तीन की मुट्ठी में आ चुके हैं, उनकी नेशनल सिक्योरिटी पूरी तरह से कॉम्प्रोमाइज हो चुकी है और फ़लस्तीन के हाथ में आ चुकी है। अहम तरीन हक़ाइक़ और सबूत आपके सामने रखने जा रहा हूँ। कल हमने आपको खबर दी थी कि इनके एक 8200 यूनिट है जो कि पूरी तरह से इनको इंफॉर्मेशन फराहम करता है इनकी नेशनल सिक्योरिटी के हवाले से। उनकी जो डिटेल्स हैं वो फ़लस्तीन के हाथ में आ चुकी हैं और आज उससे भी ज़्यादा बढ़कर डिटेल सामने आई हैं। आज पता चला है कि 50 हेडक्वार्टर्स पर इन्होंने कब्जा किया था। ये ईरान ने इस चीज़ को सामने लेकर आया कि 7 अक्टूबर को फ़लस्तीन की मज़ामती तहरीक जब अंदर घुसी थी तो उन्होंने इनके 50 फौजी हेडक्वार्टर्स पर कब्जा किया था और ये अहम तरीन हेडक्वार्टर्स थे। और यहाँ से दर्जनों जो सिक्योरिटी सर्वर्स हैं वो उन्होंने फौरी तौर पर उठाए। ऐसा लगता है कि उनका जो वाहिद मकसद था वो यही था कि ये जो सिक्योरिटी सर्वर्स हैं जो कि इनकी नेशनल सिक्योरिटी की ज़मानत है, जो कि पूरी तरह से इनको घुटनों पर ले आएंगे, इनको उठाना है। तो वो सबसे पहले उन हेडक्वार्टर्स में घुसे, वहाँ से सिक्योरिटी सर्वर्स उठाए दर्जनों के हिसाब से और उनको फौरी तौर पर गज़ा में मुंतकिल किया। अब ये सिक्योरिटी सर्वर्स इतने इंपॉर्टेंट क्यों हैं? ईरान खुद इस हवाले से बता रहा है कि इन सिक्योरिटी सर्वर्स में उनके तमाम जो स्पाइज हैं, जो उनके इंटेलिजेंस के ऑफिसर्स हैं, उन तमाम का डाटा इसमें है, उन तमाम के नाम इसमें है, उन तमाम के लोकेशन, उनकी एक्टिविटीज वो सारी इसमें है। ओ भाई, और ये इसमें वो हैं जो सिर्फ इसराइल की बात नहीं हो रही, पूरी दुनिया में जो उनके एजेंट्स काम कर रहे हैं जो कि हजारों की तादाद में है, वो सब के नाम उसमें, उनकी सब की एक्टिविटीज, उनकी लोकेशन उसमें है। तो अगर ये नाम रशिया को दे दिए जाते हैं या किसी और मुल्क को दे दिए जाते हैं और पब्लिक कर दिए जाते हैं तो हजारों इनके जो जासूस हैं वो मारे जाएंगे और इनकी नेशनल सिक्योरिटी की धज्जियां बिखर जाएंगी। ये इसराइल कायम ही नहीं रह सकता। इसराइल क्या कोई भी कंट्री हो, वो अपनी इंटेलिजेंस के बगैर आज के दौर में कायम नहीं रह सकता। जंगों में जो सबसे कलीदी किरदार अगर कोई चीज अदा करती है तो वो आपकी इंटेलिजेंस होती है और ये तो उनका इंटेलिजेंस नेटवर्क जो है वो पूरी दुनिया में फैला हुआ है और पूरी दुनिया में जो उनके एजेंट्स हैं सबके नाम, उनका सारा पता, सारा कच्चा चिट्ठा इस वक्त फ़लस्तीन के हाथ में आ चुका है और अब उन्होंने फैसला करना है कि इसका उन्होंने करना क्या है। और ईरान इसमें बता रहा है कि इनमें उन स्पाइस के नाम भी हैं जो ईरान में ऑपरेट कर रहे हैं और उसके बाद मिडिल ईस्ट में ऑपरेट कर रहे हैं, सीरिया में, इराक में। तो अगर ये नाम ईरान को दे दिए जाते हैं तो ईरान उन एजेंट्स को पकड़कर क्या करेगा? इनमें वो नाम भी हैं जो रशिया में ऑपरेट कर रहे हैं, जो इसराइली एजेंट्स हैं, तो उनके साथ फिर क्या सलूक होने वाला है अगर ये सारी इंफॉर्मेशन रशिया के हाथ लग जाती है? तो इस चीज ने पूरी तरह से इसराइल को काबू कर लिया। अब उनके पास कोई ऑप्शन नहीं है, यानी ये एक ऐसी चीज उनके हाथ लगी है कि वो इस पर कंप्रोमाइज नहीं कर सकते। वो अपनी कोई बड़ी कीमती से कीमती चीज पर कंप्रोमाइज कर सकते हैं लेकिन इस चीज पर कंप्रोमाइज नहीं कर सकते क्योंकि ये तो उनके पूरे मुल्क की मौत के मुतरादिफ है। तो इसलिए उनको हर शर्त माननी पड़ेगी, हर जो उन पर टर्म्स एंड कंडीशंस रखी जाएंगी, जो बात उनसे बनवाई जाएगी वो उनको माननी पड़ेगी। तो पूरा कंट्रोल मज़ामती तहरीक के पास आ चुका है। इसलिए आप देखते हैं कि जो इसराइल है वो हवास बाख्ता हो चुका है। उसे समझ नहीं आ रही कि वो जंग शुरू करे या फिर मुआहदा कर ले या फिर सीज फायर कर ले, आगे चला जाए, पीछे हट जाए। बिल्कुल पागल हो चुका है, बौखला चुका है, उसको समझ ही नहीं आ रही कि वो करे क्या। तो अब देखना है कि मज़ामती तहरीक क्या फैसला करती है, क्योंकि उन्होंने ये कहा कि यहाँ पर फ़लस्तीनी रियासत को कायम होना चाहिए, हमारे जो प्रिजनर्स हैं उनको वापस लेकर आएं। ये सबसे बड़ी चीज आगे सामने रखी जानी है। तो क्रूशल मोमेंट्स इस जंग के शुरू हो चुके हैं, क्रूशल घंटे शुरू हो चुके हैं कि ये जो उनके पास कीमती तरीन चीज आई है इसको वो किस तरह से इसराइल के खिलाफ इस्तेमाल करते हैं, ये सबसे अहम होगा। अब इनके कुछ शिकस्त के कुछ और अहम तरीन सबूत आपके सामने रखने जा रहा हूं। ये टेलीग्राफ, दुनिया का अहम तरीन इदारा समझा जाता है, वो क्या लिख रहा है कि देयर डिफीट टेल्स Hamas tunnels are advanced pieces of engineering and often contain explosive traps dug into their structure। वो कह रहे हैं कि ये जो इनको इबरतनाक शिकस्त हुई है इससे साबित होता है कि जो मज़ामती तहरीक ने टनल्स बना रखी हैं वो दौरे जदीद की जो अहम तरीन, मतलब ज़बरदस्त जो है ना एडवांस तरीन जो इंजीनियरिंग है उसका ये मुंह बोलता सबूत है। और इनके स्ट्रक्चर में ऐसे उन्होंने ट्रैप्स लगाए हुए हैं
ایکسپلوسیو ڈیوائسز اس کے سٹرکچر میں اندر فکس کی ہوئی ہیں کہ اگر کوئی اس کو ایسے کھولنے کی کوشش کرے گا تو وہ وہاں سے بلاسٹ ہو جائے گا. تو ان کو سمجھ ہی نہیں ہے کہ ان ٹنلز کا کیا کرنا ہے, اور وہ ٹنلز اس جنگ میں اہم ترین کردار ثابت کریں. دیکھیں نا, اگر وہ زمین پر ہوتے, بلڈنگز میں ہوتے, تو یہ بلڈنگز اڑا دیتے. وہ تو 60 میٹر زمین کے نیچے ہیں جہاں آپ کا بم بھی کچھ نہیں کر سکتا, جتنا مرضی بڑا بم گرا دیں ان کو کوئی فرق نہیں پڑ رہا. پھر لبنان سے اہم ترین بیان آپ دیکھیے کہ on October 7 arrogance was buried forever and there is no security or peace without Palestine state. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ جو ان کی انا تھی, جو ان کا تکبر تھا 7 اکتوبر کو, وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہم نے دفن کر دیا. اور اب جو ایکویشن, پاور کی ایکویشن بن چکی, جو بیلنس آف پاور بگڑ چکا ہے, یعنی پہلے اسرائیل یہاں پر تھا اور مزاحمتی تحریک یہاں اتنی کمزور تھی, اب وہ ایسے آ چکی ہے. تو جو بیلنس آف پاور بن چکا ہے اس وقت, اب فلسطین کے قیام کو کوئی نہیں روک سکتا, اور یہ ساری چیزیں ان کے شکست کا منہ بولتا ثبوت ہے. اور اب ان کے لیے کوئی اور آپشن نہیں بچا, کیونکہ جتنے طاقتور وہ ہو چکے ہیں ان سے یہ لڑ نہیں سکتے. اس لیے آج ان کو ان کا حق دینا پڑے گا. پہلے وہ صرف پتھر مارتے تھے, آج ان کے پاس خطرناک ترین راکٹس, میزائل اور بم آ چکے ہیں جن کا سامنا اسرائیل نہیں کر سکتا. اب اس مشکل ترین صورتحال میں اسرائیل کی تاریخ کا سب سے مشکل ترین یہ دور ہے جب اسرائیل ٹکڑے ٹکڑے ہونے کے قریب ہے. بالکل گراؤنڈ ریالٹیز بدل چکی ہیں, اسرائیل کا اپنا وجود خطرے میں ہے, لیکن اس میں امریکہ پل بیک کر چکا ہے. امریکہ کیٹیگوریکلی اس نے کہہ دیا ہے کہ اب مزید اس جنگ میں ہم آپ کے ساتھی نہیں ہو سکتے, آپ کو سیز فائر کرنا چاہیے, پیچھے ہٹنا چاہیے, اگر آپ جنگ میں جاتے تو ہم آپ کے ساتھی نہیں ہو سکتے. اور اس کے لیے بلنکن کو ہنگامی دورے پر اسرائیل بھیجا گیا ہے, اور وہاں پر وہ حتمی فیصلے انہوں نے کرنے. اب آپ سوچیں گے کہ بھائی یہ جو آپ بات کر رہے ہیں کہ بلنکن کو اس لیے بھیجا گیا ہے, اس کا کیا ثبوت ہے؟ تو یہ اہم ترین چیز میں آپ کے سامنے رکھنا جا رہا ہوں. بائیڈن کا کل کا بیان دیکھیے بلنکن کے روانہ ہونے سے پہلے. بائیڈن وارنز Netanyahu during phone call that Israel can't operate in south like in north. اب اس سٹیٹمنٹ میں پوری طرح سے امریکی پالیسی اسرائیل کے حوالے سے چھپی ہوئی ہے, جو کہ اس سے پہلے کبھی بھی نہیں تھی. پورا جو ان کی پالیسی میں شفٹ آ چکا ہے صرف اس سٹیٹمنٹ میں. اب آپ سمجھیے کہ یہ جو ورڈ ہے وارن, یہ پہلی بار استعمال کیا گیا ہے اسرائیل کے خلاف. اس سے پہلے اگر آپ اس جنگ کے ارلی ڈیز میں چلے جائیں تو امریکہ کی جانب سے اگر کوئی پیغام آتا بھی تھا بامر مجبوری سویلینز کے حوالے سے کہ سویلینز کی اتنی شہادتیں ہو رہی ہیں, اگر ان سے پریس کانفرنس میں پوچھا جاتا کہ آپ خاموش کیوں ہیں, تو وہ کیا بیان دیتے تھے کہ وی ارج اسرائیل ٹو اوائڈ کلنگ آف سویلینز. اب ارج جو دیکھیں ڈپلومیسی جو ہوتی ہے نا, اور میڈیا جو ہوتا ہے اس میں یہ ورڈ اور سٹیٹمنٹ ہی میٹر کرتی ہے, اور اسی میں ساری چیزیں چھپی ہوتی ہیں. اب یہ جو ارج کا لفظ ہے, ارج سب سے سافٹ لفظ استعمال کیا جاتا ہے کہ جس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم ان کو موٹیویٹ کرتے ہیں, ہم ان کو کنونس کرتے ہیں, ہم انہیں کہتے ہیں پلیز یہ کام نہ کریں, یہ غلط ہے. لیکن وارن کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ وارن کا مطلب ہوتا ہے ہم خبردار کرتے ہیں, اگر تم نے یہ کام کیا تو تمہیں پرائس پے کرنی پڑے گی. اگر آپ امریکہ کے بیانات ایران کے خلاف اٹھا کر دیکھ لیں یا رشیا کے خلاف اٹھا کر دیکھ لیں, آپ کو یہی لفظ ملے گا کہ وی وارن ایران, وی وارن رشیا. تو وہ لفظ جو وہ دشمنوں کے خلاف استعمال کرتے تھے وہ آج اسرائیل کے خلاف استعمال کر رہے ہیں. تو یہ پوری طرح سے ان کی پالیسی میں شفٹ ہے. یعنی ارج ایک سافٹ سا ورڈ ہے, یہ صرف خانہ پوری کے لیے استعمال کیا جاتا ہے کہ ہم انہیں موٹیویٹ کرتے ہیں, ہم کہتے ہیں پلیز یہ کام نہ کریں, ہم انہیں کنونس کرنے کی کوشش کریں. لیکن جب وارن کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ ہم خبردار کر رہے ہیں کہ اس رستے نہ جانا, وگرنہ تمہیں ہیوی پرائس پے کرنی پڑے گی. تو فار دا ویری فرسٹ ٹائم یہ لفظ بائیڈن کی جانب سے استعمال کیا گیا ہے, اور بالکل دھمکی لگائی گئی ہے اسرائیل کو کہ جنگ کی طرف نہ جانا. کیونکہ اس میں یہ بات نہیں ہے کہ ان کو فلسطین کے لوگوں سے ہمدردی ہو گئی ہے, کو بڑا انہیں انٹرنیشنل لا کی فکر ہو گئی ہے یا ہیومن رائٹس کی بڑی فکر ہو گئی ہے. اصل مسئلہ یہ ہے کہ یہ صرف اسرائیل کے خاتمے کا معاملہ نہیں رہا, اس سے اسرائیل تو ڈوبے گا, امریکہ ڈوب رہا ہے, اس کے ساتھ امریکہ کی جو ہیجمنی دنیا میں وہ ختم ہو رہی ہے, بائیڈن کی کرسی خطرے میں ہے, پورا امریکہ میں جو ایک کیوس پیدا ہو رہا ہے, تو وہ سب سے بڑا خطرہ ہے امریکہ کے لیے. اسی لیے وہ پیچھے ہٹ رہے ہیں, ان کے لیے بھی کوئی آپشنز نہیں بچے ہیں. تو یہ دراصل اصل بات ہے. تو یہی پیغام دے کر بلنکن کو اسرائیل بھیجا گیا, اور انہیں حتمی وہاں پر ملاقاتیں کرنی ہے, اور ان کو جنگ بندی کی طرف لے کر آنا ہے, مکمل سیز فائر کی طرف لے کر آنا ہے, اور ان کو بتانا ہے کہ ایک تو ہم ساتھ نہیں دے سکتے, اگر تم نے جانا ہے تو پھر تمہارے لیے
یہ آگے چیز کھڑی ہے. تم نے غزہ پر قبضہ تو کیا کرنا, تمہاری اپنی ریاست بھی بچ نہیں سکتی. اور اگر آپ اس جنگ کو شروع ہونے سے پہلے امریکہ کے بیانات دیکھیں تو اس میں بڑا اہم ترین بیان ان کے سیکٹری آف ڈیفنس کا تھا. اس نے اسرائیل کو یہ کہا تھا کہ جن علاقوں میں تم جنگ کرنے جا رہے ہو, یعنی سینٹر میں, شہر کے بالکل سینٹر میں, وہاں پر تم جا تو سکتے ہو لیکن واپس نہیں آ سکتے ہو. وہاں پر ایسے ایسے ٹریپس ہیں کہ تم واپس نہیں آ سکو گے. انہوں نے وارن کیا تھا ان کو, لیکن یہ طاقت کے نشے میں چور تھے. انہوں نے کہا تھا کہ ہم 20 دن میں ان کو صفحہ ہستی سے مٹا دیں گے, لیکن امریکہ کی وہ بات بھی سچ ثابت ہوئی کہ یہ وہاں پر گئے تو صحیح لیکن واپس نہیں آ سکے, واپس یہ تابوت میں ہی آئے ہیں. تو اب جو وہ کہہ رہا ہے کہ تم غزہ پر قبضہ تو دور اپنی ریاست بھی نہیں بچا سکو گے, تو یہ جو ان کا تجربہ صحیح ہے, ویسے میں کہتا ہوں یہ ان کے ساتھ آگے پھر یہی ہونا ہے. پھر آپ ایک اور اہم چیز ناظرین ذہن میں رکھیں کہ اسلحہ دینا کوئی بڑی چیز نہیں ہوتی. مطلب بیسیکلی بالکل مطلب اسلحہ ایک میٹر کرتا ہے, لیکن اسلحہ خالی دے دینے سے جنگیں نہیں جیتی جاتی. امریکہ کی سپورٹ یہ ہے کہ وہ ان کو جس طرح سے عالمی سطح پر سپورٹ کرتا ہے, جس طرح سے سیکیورٹی کونسل میں ان کو سپورٹ کرتا ہے. اب آپ دیکھیں نا کہ اس جنگ کو شروع ہونے سے پہلے اسرائیل نے امریکہ کو کہا تھا کہ عربوں کو خاموش کروانا ہے, عربوں میں کسی کا بھی ری ایکشن نہیں آنا چاہیے. تو بلنکن نے ایک ایک ملک کا دورہ کیا, سعودی عرب سے لے کر آپ کا UAE سے لے کر جارڈن سے لے کر ایک ایک ملک وہ گیا اور سب کو کہا کہ کوئی ری ایکشن تم نے نہیں کرنا, بالکل خاموش بیٹھنا ہے. یہی بات انہوں نے ایران کو بھی کہی, آپ کے یمن کو بھی کہی, لبنان کو بھی کہی. تو وہ تو خاموش بیٹھے رہے, لیکن یہ 4-5 جو مالک ہیں یہ خاموش نہیں بیٹھے. تو یہ بھی ناظرین مدد ہوتی ہے. اگر مثال کے طور پر امریکہ نہ ہوتا تو یہ جتنے بھی میں کہتا ہوں منافق عرب ہیں, یہ پھر بھی انہوں نے ایکشن کرنا تھا, کیونکہ ان کی اپنی حکومتیں بھی تو خطرے میں آ رہی ہیں. روز بروز جو خاموشی یہ رکھے ہوئے ہیں, ان کے خلاف بھی تو وہاں پر سونامی اٹھ رہا ہے نا, طوفان اٹھ رہا ہے. تو انہوں نے ریئیکٹ کرنا تھا, لیکن امریکہ نے آگے سے مکہ دکھایا ہوا تھا کہ بالکل خبردار, کوئی حرکت نہیں کرنی. تو یہ بھی سپورٹ ہوتی ہے, خالی اسلحہ دینے سے کچھ نہیں ہوتا. یعنی اگر وہ پیچھے ہٹ جاتا ہے اور اسلحہ بے شک دیتا رہتا ہے, پھر بھی کچھ نہیں ہونے والا. تو اس پوری صورتحال کے بعد اب آپ کو یقین ہو گیا ہوگا کہ امریکہ پیچھے ہٹ چکا ہے, کیونکہ جو پاور آف ایکویشن ہے, جو بیلنس آف پاور ہے وہ بگڑ چکا ہے. اب جو گراؤنڈ ریالٹیز ہیں وہ مختلف ہو چکی ہیں. جو ورلڈ کی پوری دنیا کی جو گراؤنڈ ریالٹیز ہیں, جو پاور کی ریالٹیز ہیں, وہ بالکل مختلف ہو چکی ہیں. آج یہ والا پلڑا جو بہت کمزور ہوتا تھا, آج یہ طاقتور ہو چکا ہے. اور امریکہ خود فائنینشل, آپ کے لیڈرشپ, آپ کے بہت سارے کرائسس سے خود اس کا شکار ہے. اس کو اپنی سمجھ نہیں آ رہی کہ اس نے اپنا کیا کرنا ہے. پھر جتنے محاذ کھلتے جا رہے ہیں, آپ کا یوکرین کا محاذ الگ کھلا ہوا ہے, غزہ کا الگ ہے, کل کو چائنا تائیوان پر حملہ کرنے والا ہے, ادھر وینزویلا حملہ کرنے والا ہے. وینزویلا بھی فلسطین کا اتحادی ہے, اور ابھی انہوں نے دورہ کیا تھا اور بڑے اہم ترین انہوں نے فلسطین کے حق میں بیانات دیے تھے. تو جب یہ سارے محاذ کھل جائیں گے تو امریکہ کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ انہوں نے اس کا مقابلہ کس طرح سے کرنا ہے. تو اسی لیے وہ سمجھ رہے ہیں, اور آگے الیکشن سر پر ہیں, اسی لیے وہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ بہترین موقع نہیں ہے جنگ کے لیے. اس وقت ہمیں پل بیک کرنا چاہیے, کیونکہ اب ہم یہ جنگ نہیں جیت سکتے ہیں. بے شک کل کو وہ جنگ کو آئیں گے, اسرائیل بھی کل کو جنگ چھیڑے گا, میں اس چیز سے ڈینائی نہیں کر رہا. آج سے 2 سال بعد اسرائیل شاید حملہ کر دے, لیکن میں اس وقت کی صورتحال بتا رہا ہوں کہ کبھی بھی وہ اس طرح سے ناکام نہیں لوٹے جس طرح آج لوٹ رہے ہیں, کہ وہ مجبور ہو کر بیک فٹ پر جا رہے ہیں. اس طرح کبھی بھی نہیں ہوا. یہ اہم ترین چیز آپ نوٹ کریں. اب میں آپ کو آخر میں تھوڑا سا جو امپیکٹ کریٹ ہو رہا ہے مزاحمتی طریقہ, جو پرزنرز ریلیز ہو رہے ہیں اور دنیا بھر میں فلسطین کے حق میں چیزیں ہو رہی ہیں. 75 سال انہوں نے ظلم بھی سہے, قتل عام بھی ہوتا رہا, بچوں کو جیلوں میں بھی ڈالا جاتا رہا, خواتین کو سیکس سلیوز بھی بنایا جاتا رہا, لیکن دنیا فلسطین کو غلط کہتی رہی. آج 75 سالوں بعد دنیا کو پتہ چلا ہے کہ صحیح کون ہے, غلط کون ہے. آپ یہ تصویر دیکھیے, یہ وہ اسرائیلی قیدی ہیں جن کو رہا کیا گیا ہے, اور وہ کس طرح سے مسکراتے ہوئے, ہاتھ ہلاتے ہوئے جا رہی ہیں. یعنی کہ ان کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا گیا, وہ بالکل خوش تھی, انہیں ان کا پورے طرح سے تقدس جو ہے اس کا خیال رکھا گیا. وہ اپنے پالتو جو کتے ہیں ان کے ساتھ ریلیز کی جا رہی ہیں جیسے وہ کسی پکنک پر گئی ہوں, جبکہ جو فلسطینی قیدی رہا کیے جا رہے ہیں, کسی کا ہاتھ ٹوٹا ہوا ہے, کسی کا بازو ٹوٹا ہوا ہے, اور یہ پہلے کے نہیں ٹوٹے ہوئے, بلکہ انہوں نے رہا کرنے سے پہلے ان پر تشدد کیا ہے. تو دنیا کو پتا چل رہا ہے کہ کون ظالم ہے اور کون معصوم ہے. تو یہ بہت بڑی فلسطین کی جیت یہاں پر ہو رہی ہے. یاد رکھیے, بالکل آپ نے یہ چیز نہیں بولنی کہ اصل جیت بیانیے کی جیت ہوتی ہے. بیانیہ آپ کے پاس ہونا چاہیے, آپ کو آپ کی شہرت اچھی ہونی چاہیے, آپ جو حقائق ہیں وہ دنیا کو پتہ چلنے چاہیے کہ ظالم کون ہے, مظلوم کون ہے. اگر آپ مظلوم بھی ہوں اور دنیا آپ ہی کو غلط کہے تو آپ پر کیا بیتے گی. تو یہ 75 سال انہوں نے برداشت کیا ہے, لیکن آج ان کے لیے سب سے بڑی خوشی یہ ہے
کہ چلیں یار ان کو دنیا ریکگنائز تو کر رہی ہے, دنیا کو یہ تو پتہ چل رہا ہے کہ بھائی ظلم انہی کے ساتھ ہوا ہے, یہ بہت بڑی سایہ آف ریلیف ہے میں کہتا ہوں ان کے لیے. تو یہ اہم ترین حقائق میں نے آپ کے سامنے شیئر کیے, آپ اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں. جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.